آنکھ رہتی ہے پریشان مدینے کے لیے وہ کیا تھی اپنا مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا جگمگائی نہ میرا حق جگمگائی نہ میرا حق ایک پتھر کو کھائی نگر مل گیا مغل سے زندگی ان کا دیوانہ ان کا مجذوب ماشاء اللہ کیا یہ کم ہے کہ میں ان سے سبحان اللہ ان کا دیوانہ ہوں ان کا مجذوب کیا یہ کم ہے کہ میں ان سے جاؤں گا مجھے کو اتنا تو دے گیا صاحب کوشچن چلے گیا.